बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, पाकिस्तान के दिल शहर लाहौर के अहम तरीन इंतखाबी हलके NA 133 में ज़िमनी इंतखाबात 5 दिसंबर को होने जा रहे हैं, जिसके लिए गहमा गहमी इस वक्त अरूज पर है। वोटर्स क्या सोच रहे हैं, एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। और ये वो नशिस्त है जो मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा परवेज़ मलिक की वफात पर खाली हुई थी। लेकिन पहले कुछ इस हल्के के हवाले से लेटेस्ट अपडेट आपके सामने रखते हैं। लेटेस्ट अपडेट ये हैं जनाब के वोटों की खरीदो फरोख्त पर तहकीकाती इदारों ने मजीद मोहलत मांग ली है। तहकीकात वो जो कर रहे थे, कुछ वीडियोज़ यहाँ से सामने आई थी। नवाज लीग और पीपल्स पार्टी दोनों ही सियासी जमातें यहाँ पर वोट खरीद रही थी। तहरीके इंसाफ का उम्मीदवार यहाँ मौजूद नहीं है, इलेक्शन से बाहर है, उसकी वजूहत भी आपको बताएंगे। तो जनाब मामला कुछ यूँ है कि अभी जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन इलेक्शन कमीशन से आई है वो ये है जनाब के वोटों की खरीदो फरोख्त से मुतल्लिक मुबैना वीडियो का फ्रांसिक कराने और जिम्मेदारों को गिरफ्तार करने की मुद्दत खत्म हो जाने के बाद, क्योंकि 30 नवंबर मुद्दत थी, तहकीकाती इदारों ने मजीद मोहलत मांग ली है। और कमीशन का कहना है कि अगर जिम्मेदार कामयाब उम्मीदवार ठहरा तो उसे नाअहल कर देंगे। और लाहौर से कौमी असम्बली का ये जो हल्का है अहम तरीन, यहाँ पर मुख्तलिफ वीडियो सामने आई। इलेक्शन कमीशन ने फ्रांसिक रिपोर्ट के असूल और जिम्मेदारों को गिरफ्तार करने के लिए मुख्तलिफ इदारों को खतूत लिखे और 30 नवंबर तक अपनी रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दिया। लेकिन हैरान कुन तौर पर अभी तक चेयरमैन पेमरा, चेयरमैन नादरा समेत IG, कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर में से किसी ने भी रिपोर्ट जमा नहीं कराई। है ना हैरान कुन बात। तो जनाब तहकीकाती इदारों ने मजीद मोहलत मांगने की दरखास्त पर इलेक्शन कमीशन ने उन्हें हुक्म दिया है कि जल्द अज जल्द अपनी तहकीकाती रिपोर्ट मुकम्मल करके जगह और जिम्मेदारों का तयन करके उन्हें गिरफ्तार किया जाए। अब कुछ हो जाए जनाब इस हल्के का बैकग्राउंड। और जनाब हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हिस्सा नहीं ले रही, क्योंकि पार्टी के उम्मीदवार जमशेद इकबाल चीमा के कागजात इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दिए थे। क्योंकि इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जो PTI का उम्मीदवार था उनके तजवीज़ कुनिंदा शख्स का ताल्लुक हल्का NA 133 से नहीं था। हैरान कुन तौर पर इतना बड़ा ब्लंडर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से क्यों सामने आया, या ये किसी और कोई और प्लानिंग है इसके पीछे, हुकूमत कुछ और जानना चाह रही है, ये भी आपके सामने रखते हैं। तो जनाब हाई कोर्ट के बाद इलेक्शन ट्रिब्यूनल में भी उसके बाद हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जमशेद इकबाल चीमा ने दरखास्त दायर की, यहाँ भी सुनवाई नहीं हुई। लेकिन अब यहाँ पर वो नहीं है और मुकाबला अब लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं यहाँ पर नवाज लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान। नवाज लीग की शाइस्ता परवेज़ मलिक, जो कि परवेज़ मलिक की अहलियाँ हैं जिनकी वफात पर यह नशिस्त खाली हुई, उनके पास टिकट है, जबकि पीपल्स पार्टी ने असलम गिल को अपना उम्मीदवार नामजद किया है और ज़ोर शोर से इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं। लाहौर का ये अहम तरीन हल्का, इसमें पोश और गुंजान आबाद दोनों तरह की आबादियों पर मुश्तमिल है। जौहर टाउन, मॉडल टाउन, लिंक रोड, फैसल टाउन, टाउनशिप, कोट लखपत, वफाकी कॉलोनी, लियाकताबाद और ग्रीन टाउन की आबादियों पर यह इलाका मुश्तमिल है। बैकग्राउंड हो जाए, अगर पिछले इलेक्शन के रिज़ल्ट अगर आपके सामने रखें तो ये फैफन जो कि तस्दीक शुदा रिज़ल्ट, ये फैफन हमें यह बताता है कि परवेज़ मलिक नवाज लीग के उन्होंने 89,699 वोट लिए थे और एजाज़ अहमद चौधरी तहरीक इंसाफ के 77,293, यानी तकरीबन 12,000 वोटों से तहरीक इंसाफ को शिकस्त हुई, जो कि कौमी सतह के इलेक्शन के लिए बहुत कम मार्जिन है। 6,000 वोट अगर इधर से उधर ट्रांसफ़र हो जाएँ तो 12 कि ये जो लीड है ये ख़त्म हो जाती है, दूसरा उम्मीदवार जीत जाता है। तीसरे नंबर पर मतलूब अहमद TLP के 13,235 वोट उन्होंने हासिल किए थे। पीपल्स पार्टी चौधरी मोहम्मद असलम के लिए यही उम्मीदवार थे, 5,585 चौथे नंबर पर आए थे। लेकिन अब हैरान कुन तौर पर तहरीक इंसाफ के साथ साथ यहाँ पर TLP का उम्मीदवार भी इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो फहरिस्त आई थी उसमें जो है वो नज़र नहीं आ रहा। और इलेक्शन कमीशन के मुताबिक यहाँ से जो नवाज लीग है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, उनके अलावा जो पार्टी टिकट है जिस शख्स के पास, वो फर्स्ट डेमोक्रेटिक पार्टी के कैंडिडेट्स सईदा गुलाम फातिमा खातून उम्मीदवार, और इसके साथ साथ जनाब उनका जो सिंबल है वो घंटी है, बेल। और फिर तहरीक इस्लाह पाकिस्तान के कैंडिडेट अब्दुल अजीज़ हैं, इलेक्शन सिंबल है उनका टर्बन। तो इसके अलावा बड़ी तादाद में यहाँ पर आज़ाद उम्मीदवार हैं और ये जो 10-11 उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त शामिल हुई है, और तहरीक इंसाफ और TLP इस हतमी फहरिस्त के मुताबिक यहाँ पर नज़र नहीं आ रही। अब जनाब हो क्या रहा है, वो कुछ यूँ रहा है जनाब के वोटर जो है यहाँ के वो महंगाई के हवाले से तो शिकायत करते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी और नवाज लीग की माजी की परफॉर्मेंस से भी उस तरह से वो सेटिस्फाई जो है वो नज़र नहीं आते।
اور ان سے جب یہ پوچھا گیا کہ وہ کس کو ووٹ کریں گے تو لوگوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ تو جو ہے وہ میدان میں نہیں ہے، اب ان کے پاس دو ہی آپشن ہیں، اور دونوں آپشن میں وہ یہ دیکھیں گے کہ کون جو ہے وہ ان کے مسائل زیادہ بہتر طریقے سے حل کر سکتا ہے، یعنی کہ قومی سطح سے ہٹ کر یہ الیکشن اب الیکشن حلقے کی سطح پر آ گیا، اور حلقے کے مسائل جو ہیں وہ عوام کے وہ اس کی بنیاد پر جو ہے وہ لوگ ووٹ دینا چاہ رہے ہیں۔ اور ابھی تک الیکشن کمیشن نے جو کچھ تفصیلات یہاں سے جاری کی ہیں ان کے مطابق رجسٹر ووٹر کی تعداد جو ہے وہ 4,40,000 سے زائد ہے، اور معاملہ کچھ یوں ہے کہ تحریک انصاف کے مخالفین یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ الیکشن سے بھاگ گئے ہیں جان بوجھ کر، یہاں سے انہیں اس بات کا اندازہ تھا کہ وہ الیکشن ہار جائیں گے، لیکن دوسری طرف تحریک انصاف کی قیادت کچھ اور کہہ رہی ہے۔ دو رائے ان کے اندر، ایک رائے تو بالکل وہی ہے کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے ان کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کی گئی، اور ووٹ جو ہے ان کے تجویز کنندہ کا پہلے اسی حلقے میں تھا، بعد میں دوسرے حلقے میں ٹرانسفر کیا گیا۔ دوسری جانب پارٹی کے اندر ایک رائے یہ بھی پائی جا رہی ہے کہ ان تمام تر ضمنی انتخابات میں جتنے بھی اب تک ہو چکے ہیں 2018 سے بعد 2018 کے بعد جتنے بھی ضمنی انتخابات گزشتہ 3 برس کے عرصے میں ہوئے ہیں، اس میں عمران خان پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اور قیادت نے مختلف اسٹریٹجیز اپناتے ہوئے جو ہے وہ مختلف آپشن استعمال کرتے ہوئے حالات کا جائزہ لیا ہے۔ پشاور سے لے کے کراچی تک جو فیصلے عمران خان اور ان کی قیادت نے کیے تحریک انصاف کی ٹکٹ ایوارڈ کرنے کے حوالے سے اور الیکشن لڑنے کے حوالے سے، اس میں جو ہے وہ ایک بڑی ویریشن جو ہے وہ نظر آئی، اور بعض جگہ کے اوپر جو ہے وہ کچھ ایسے مضبوط ترین کینڈیڈیٹ ماضی میں جو تحریک انصاف کا حصہ تھے جو کہ آزاد کھڑے ہو گئے بعد میں ان ضمنی انتخابات کے اندر، ان کو ٹکٹ نہیں دیا گیا بلکہ کچھ اور لوگوں کو ٹکٹ دیا گیا، اور یہ جاننے کی کوشش کی گئی کہ الیکٹیبلز کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ پر، پاکستان تحریک انصاف کے انتخابی نشان بلے پر عمران خان کے نام پر کتنی بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ ووٹ کرتے ہیں۔ اور اس صورتحال میں اس حلقے کی اہمیت اس لیے بھی بڑھ جاتی ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف اس حلقے میں الیکشن نہیں لے یہ جو اس حلقے کا الیکشن ہے اس میں اگر وہ حصہ نہیں لے رہی تو یہاں کے ضمنی انتخابات میں، ضمنی انتخابات جن کے متعلق کہا جاتا ہے کہ عام طور پر ٹرن آؤٹ جو ہے وہ یہاں پر کم ہوتا ہے ضمنی انتخابات میں پاکستان کے اندر، تو اس حلقے کے اندر تحریک انصاف کے الیکشن میں حصہ نہ لینے کی صورت میں ٹرن آؤٹ بڑا ہی امپارٹنٹ ہے، کیونکہ اب پاکستان تحریک انصاف اپنے ووٹرز کو اس بات کے اوپر قائل کر رہی ہے کہ وہ گھروں سے نہ نکلیں، ووٹ نہ ڈالیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا جو کینڈیڈیٹ ہے وہ یہاں پر موجود نہیں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے جناب کہ عام طور پر ضمنی انتخابات میں بہت بڑا بھی اگر ٹرن آؤٹ ہو جائے تو تقریباً 40% کے قریب ہی رہا کرتا ہے۔ اس حلقے میں کیا سچویشن بنتی ہے ایک ایسی صورتحال میں جبکہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ یہاں پر موجود نہ ہو؟ دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز دونوں ہی جو ہے وہ اپنی اپنی جگہ بڑے دعوے کر رہے ہیں، اور کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے الیکشن میں حصہ نہ لینے کی صورت میں پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے لاہور کے کم از کم اس حلقے کی حد تک جو ہے وہ ریوائیو ہو سکتی ہے، لیکن سردست میں ان کی اس رائے سے متفق نہیں ہوں، کیونکہ ہماری جو آبزرویشن ہے ان کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی لاہور کے اور پنجاب کے حلقوں میں کسی بھی جگہ پر اس پوزیشن میں نظر نہیں آ رہی کہ وہ 10,000 سے زائد ووٹ بھی کسی بھی جگہ پر نکال سکے۔ اس حلقے کے اندر بھی وہ چوتھے نمبر پر رہے تھے گزشتہ انتخابات کے اندر، اور 5,000 کے قریب جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار نے یہاں سے ووٹ جو ہے وہ نکالے تھے۔ اب اگر ٹرن آؤٹ اس حلقے سے اس ضمنی انتخابات سے کم آتا ہے 35-40% سے کم، تو یقینی طور پر پاکستان تحریک انصاف اس بات کا دعویٰ کر سکتی ہے کہ ان کا امیدوار نہ ہونے کی وجہ سے لوگ گھروں سے باہر نہیں نکلے اور انہوں نے ڈس سیٹسفیکشن کا مظاہرہ کیا نواز لیگ اور پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کے اوپر۔ دوسری جانب پارٹی کے حلقوں کی، پاکستان تحریک انصاف کے حلقوں کی ایک اہم رائے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی وہ یہ بھی ہے کہ اگلے الیکشن سے پہلے کم از کم اس بات کا اندازہ ضرور ہو جائے گا کہ لاہور جس کو نواز لیگ اور دیگر انتخابی حلقے جو ہیں وہ مسلم لیگ نواز کا گڑھ گردانتے ہیں، اس کے اہم ترین انتخابی حلقے جو کہ روایتی طور پر نواز لیگ یہاں سے جیتی رہی ہے، اس حلقے سے مسلم لیگ نواز کے کتنے ووٹ نکلتے ہیں ایک ایسی سچویشن میں کہ جب کہ پوری دنیا میں آنے والی مہنگائی کی لہر کے بعد پاکستان میں بھی اس کا اثر ہے، اور موجودہ حکومت سے مہنگائی کی حد تک جو عوام ہے وہ شکایت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایسی صورتحال میں حلقے کے کتنے % عوام جو ہے وہ تحریک انصاف کی بجائے جو ہے وہ، کیونکہ وہ تو موجود ہی نہیں ہے، نواز لیگ کے اوپر اعتماد کا اظہار کرتے ہیں، یہ انتہائی اہم ترین بات ہوگی، اور 2023 کے الیکشن کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کو اپنی اسٹریٹجی کو ری ڈیزائن کرنے کے حوالے سے مدد دے گی، لیکن پارٹی کے اندر ایک طاقتور ترین حلقے کے خیال کے مطابق بہرحال یہ سوالیہ نشان اپنی جگہ پر موجود رہے گا کہ تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹ تھے کیوں وہ ٹیکنیکل طریقے سے یہاں سے ناک آؤٹ ہو گئے، اور کیا انہیں اتنی بھی معلومات نہیں تھی کہ الیکشن میں حصہ لینے کے لیے
تجویز کنندہ اور تائید کنندہ کا جو تعلق ہے وہ اسی انتخابی حلقے سے ہونا ضروری ہے۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔